بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الإمام البخاري رحمه الله باب فضل المرأة إذا تصبرت على ولدها ولم تتزوج الأدب المفرد کے درس میں ہماری اپنی گفتگو یتیم سے متعلق اسلامی شریعت کے سکھلائے ہوئے جو آداب ہیں اسی سلسلے میں جاری ہے آج کا جو عنوان آپ کے سامنے ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے وہ عنوان کچھ اس طرح باندھا ہے کہ اس عورت کی فضیلت کا بیان جو بچوں کے یتیم ہو جانے کے بعد یعنی اس کے شوہر کے انتقال کر جانے کے بعد شادی نہ کرے اور بچوں کی تربیت یا بچوں کی نگہبانی اور بچوں کی دیکھ بھال کے خاطر صبر کر کے رہ جائے مطلب یہ ہے کہ اگر کسی خاتون کا شوہر انتقال کر جائے اور اس شوہر سے اس خاتون کے کچھ بچے ہوں عورت شادی کر سکتی ہے لیکن وہ یہ سوچ کر شادی نہیں کرتی کہ میں اگر شادی کر لوں گی تو نیا شوہر جو ہوگا پتہ نہیں ان بچوں کو اپنائے گا کہ نہیں ہو سکتا ہے مجھے میرے بچے کسی اور کی کفالت میں دینے پڑے یا ہو سکتا ہے میرے شادی کر لینے پر بچے کے جو دادا ہیں یا چچا ہیں تایا ہیں یہ لوگ اب بچوں کو اپنے اختیار میں کسٹڈی میں لے لیں اور بچوں کی صحیح تربیت نہ ہو سکے اس لیے بچوں کی تربیت کی خاطر اور بچوں کی صحیح نشو نما کی خاطر کوئی خاتون یہ کہتی ہے کہ میں شادی نہیں کروں گی دوبارہ شادی نہیں کروں گی میں صبر کر کے اپنے بچوں کی صحیح تربیت کرنے کی فکر کروں گی تو اس کی فضیلت کا بیان ایسا کرنے والی عورت کا بیان اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک حدیث صرف روایت کی ہے میں آپ کے سامنے پہلے مسئلے کی وضاحت کر دوں کہ اس مسئلے میں کہ کیا اگر کوئی عورت ایسا کرتی ہے تو اسے کوئی فضیلت حاصل ہے کئی حدیثیں آئی ہیں جن میں اس عورت کی یا ایسا اقدام ایسا فیصلہ لینے والی عورت کی فضیلت آئی ہے لیکن معاملہ یہ ہے کہ ان میں سے کوئی بھی روایت صحیح نہیں ہے سب کی سب روایتیں ضعیف ہیں یعنی ایسی کوئی عورت ہے جو یہ کہتی ہے کہ میں شادی نہیں کروں گی بچوں کی تربیت میں رہ جاؤں گی زندگی انہی کے لیے گزار دوں گی تو ایسا کرنے والی عورت کی کوئی فضیلت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح سند کے ساتھ ثابت نہیں مثال کے طور پر ان میں سے ایک روایت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں نقل کی ہے لیکن یہ روایت ضعیف ہے روایت یہ ہے حضرت عوف ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ میں اور ایک ایسی عورت جس کے گالوں کی سرخی رخصت ہو گئی جس کے گالوں کی سرخی جو ہے رخصت ہو گئی اس لیے کہ ایک ایسی عورت ہے جو اپنے شوہر سے بیوہ ہو گئی اور پھر اس کے بعد وہ اپنے بچوں کی خاطر صبر کرتی رہی میں اور ایسی عورت جو اپنے شوہر کے انتقال کے بعد اپنے بچوں کی خاطر زمانے کے سرد اور گرم کو برداشت کرتے رہے جس کے نتیجے میں اس کی خوبصورتی اس کی جوانی اس کی کشش ایک طرح سے کہیے ماند پڑ گئی ہے یا ہلکی ہو گئی ہے تو ایسی قربانی دے کر رہنے والی عورت اور میں دونوں کہاتین فی الجنہ جنت میں ان دو انگلیوں کی طرح رہیں گے یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت آئی ہے اور اسی معنی کی کچھ اور روایتیں بھی اسی مفہوم کی آئی ہیں لیکن سب روایتیں ضعیف ہیں سب روایتیں ضعیف ہیں لہذا مسئلہ یہ ہے کہ ایسا کرنے والی عورت کی کوئی فضیلت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے اب یہاں مسئلہ آتا ہے کہ ایک عورت جو بیوہ ہو گئی ہے اور اس کی گود میں بچے ہیں یا اس کی نگرانی میں بچے ہیں چھوٹے بڑے جب تک وہ بلوغت کو نہ پہنچ جائیں میں یہ مسئلہ بتا چکا ہوں کہ بچے جب تک بالغ نہیں ہو جاتے تب تک یتیم رہتے ہیں بلوغت کے بعد کوئی بچہ یتیم نہیں ہوا کرتا
تو اگر عورت کی نگرانی میں، نگہبانی میں اس کے اپنے بچے جو یتیم ہو چکے ہیں اگر ہوں، تو کیا اس عورت کے لیے بہتر یہ ہے کہ وہ شادی کر لے ایک اور بچوں کی کفالت کے سلسلے میں اس کے والد یا اس کے بچوں کے دادا یا بچوں کے چچا یا تایا یا کوئی اور سرپرستی لے لے، یہ عورت کے حق میں بہتر ہے؟ یا عورت کے حق میں بہتر یہ ہے کہ وہ عورت شادی نہ کرے اور اپنے بچوں کے اوپر سرپرست بن کر خود ہی کھڑی رہے؟ ہمارے سماج میں عام طور پر یہ ذہن ہے، ایسا سمجھا جاتا ہے کہ ایک عورت کے اگر بچے ہوں، عورت کے اگر بچے ہوں تو یہ کہتی ہیں، عورتیں بھی کہتی ہیں اور لوگ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ بچے ہونے کی وجہ سے اب اسے شادی نہ کرنا بہتر ہے. ایسی بات نہیں، اس لیے کہ ایسا کرنے کی کوئی فضیلت ثابت نہیں. اور دوسرا یہ کہ ہمارے سماج میں کچھ بڑے ہی نازک مسائل ہیں، بڑے ہی نازک مسائل ہیں، اور ان نازک مسائل میں سے ایک آدھ کی طرف میں اشارہ کر دوں. دیکھیے، یہ بات یاد رکھیے کہ بچوں کی کفالت کے لیے قربانی دینا بہت بڑا جذبہ ہے. ہو سکتا ہے ماں اس جذبے کو اپنے اندر پاتی ہو، کہتی ہو کہ نہیں، میں بچوں کی خاطر قربانی دینے تیار ہوں، لیکن وہیں یہ بھی ایک سچائی ہے کہ ایسی عورتیں عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ کچھ دوسرے قسم کے مسائل کا شکار ہوتی ہیں جن کا نہ کبھی معاشرے میں چرچا ہوتا ہے نہ کبھی تذکرہ ہوتا ہے. مثال کے طور پر، ایک انسان ہونے کے ناطے ایک عورت کی فطری ضرورتیں، حجاب مانے ہوتا ہے، وہ کبھی زبان نہیں کھولتی. لیکن انسان ہونے کے ناطے ایک ایسا مسئلہ ہے کہ ٹھیک ہے، شوہر کی جدائی کے بعد ابتدائی ایام ہوتے ہیں تو وہ جدائی کا غم بھی ہوتا ہے، بچوں کی پرورش کرنے کا ایک جذبہ بھی ہوتا ہے، قربانی دینے کا ایک جذبہ بھی ہوتا ہے، اور ابھی شوہر کے بغیر زمانے کے سرد و گرم کو اس خاتون نے نہیں دیکھا ہوتا تو یہ فیصلہ پہلے لے لیتی ہے کہ میں دیکھ لوں گی. لیکن بعد میں وہ تنہائیوں میں کیسے کیسے کرب سے، کیسی کیسی تکلیفوں سے، پریشانیوں سے گزرتی ہے، یہ کبھی دل کھول کر کوئی ایسی خاتون بتا سکے تو آپ اس سے سن کر دیکھیں. یہ مسئلہ اتنا سادہ نہیں جیسے سمجھا جاتا ہے. اور ہمارے ہاں یہ بھی ہے کہ شادی کے بعد ایک سال تک، 6 ماہ تک لوگ زور لگاتے ہیں، اس کے بعد اگر وہ کہہ دیتی ہے میں نہیں کروں گی، پھر زندگی بھر نہیں پوچھتے. ہو سکتا ہے 1-2 سال بعد اس کی رائے بدل جائے، اسے لگے کہ اب مجھے شادی کر لینی چاہیے. لیکن ہمارا ماحول چونکہ حجاب کا ایسا بھی ہے، جہاں حجاب نہیں کرنا چاہیے وہاں بھی حجاب کا معاملہ ہے، شادی شدہ ہونے کے باوجود وہ خاتون آگے بڑھ کر بول نہیں سکتی، بولنا نہیں چاہتی. نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ جب آپ نے پوچھا ہے اس کا ارادہ نہیں ہے، اور جب اس کا ارادہ بن گیا ہے آپ میں سے کوئی اس کو پوچھتا نہیں ہے. یہ معاشرے کی بہت بڑی سچائی ہے، معاشرے کی بہت بڑی سچائی ہے. اور اس سے آگے بڑھ کر جو بڑا مسئلہ آتا ہے وہ کہاں ہے؟ ٹھیک ہے، شادی بیاہ کے نئے میں اگر لڑکی کے شوہر کا انتقال ہو گیا، جتنے بھائی ہیں، والد ہیں، رشتہ دار ہیں، سب ہمدردی دکھاتے ہیں، اور لڑکی کو لگتا ہے کہ جتنے ہمدرد میرے دائیں بائیں آگے پیچھے ہیں ان ہمدردوں کے ہوتے ہوئے مجھے شاید ضرورت نہیں پڑے گی، جہاں تک ایک شوہر کی کمی ہے میں اسے برداشت کر لوں گی، باقی کفالت کے لیے، دیکھ بھال کے لیے یہ لوگ میرے دست و بازو بنیں گے، میرا سہارا بنیں گے، اس لیے مجھے ان کا وجود کافی ہے. ایک خاتون کو ایسے لگتا ہوگا. لیکن آپ اپنے سماج پر نظر ڈالیے، کتنی ایسی خواتین ہیں، صحت مند تھی، تندرست تھی، بھائیوں کے سہارے، اپنے والد کے سہارے انہوں نے شادی کرنے سے انکار کر دیا، یہ کہہ کر کہ ہم اپنے بچوں کو پال لیں گے، ہمارے اندر طاقت ہے. بسا اوقات بعض عورتیں جو پڑھی لکھی ہوتی ہیں وہ کہتی ہم کہیں نوکری کر لیں گے، کہیں ٹیچر بن جائیں گے، کہیں کچھ خدمت پہ لگ جائیں گے، ہم اپنے بچوں کی کفالت کر سکتے. لیکن ایک عمر گزرنے کے بعد اکثر ہوتا یہ ہے کہ بچے، آپ کے اپنے بھائی، لڑکی، خاتون کے بھائی جتنے ہوتے ہیں ان کی شادیاں ہو جاتی ہیں، ان کے بچے آتے ہیں، وہ دل اچھا رکھ کر بھی بسا اوقات آپ کے ساتھ وہ معاملہ نہیں کر سکتے جو آپ کی بیوگی کے ابتدائی ایام میں آپ کے ساتھ کیا کرتے تھے. ہر آدمی کے اندر اتنا حوصلہ نہیں کہ پورے سماج کے مسائل کو جھیل کر وہی موقف، وہی اسٹینڈ لے جو اسٹینڈ شروع میں اس نے لیا تھا. تو سماج میں یہ بہت بڑی سچائی ہے کہ وہ عورتیں وہ خواتین جن خواتین کے شوہر انتقال کر جاتے ہیں، وہ بچوں کی تربیت کے نام پہ تنہا رہنا پسند کرتی ہیں. پہلی بات آپ یہ جان لیں کہ اس سلسلے میں کوئی روایت ثابت نہیں، اس کی فضیلت کے سلسلے میں کوئی روایت ثابت نہیں. اس لیے آپ اتنا بڑا فیصلہ لینے سے پہلے یہ دیکھ لیں کہ یہ قربانی کیا ضروری ہے، اس کے بغیر کام نہیں ہو سکتا. اور آپ یہ دیکھ لیں کہ آپ کو اللہ نے اگر باقی رکھا تو پتہ نہیں عمر کتنی لمبی ہو،
اس لمبی عمر تک ایک مرد کے سہارے کی ضرورت ہوتی ہے، ہر قسم کا سہارا، مالی اعتبار سے بھی، ایک جذباتی سہارا بھی، اور ایک عورت کو ایک مرد کا سہارا، سب ہر قسم کے مسائل. اور ان سب سے بڑھ کر آپ کو ایک بات یہ بھی بتاؤں، باپ اگر سوتیلا ہی صحیح لیکن اللہ کی توفیق سے وہ بچوں کی صحیح پرورش کرنے والا، بچوں کے سر پہ شفقت سے ہاتھ رکھنے والا مل جائے، تو ایسے باپ کی آپ سے زیادہ آپ کے بچوں کو بھی ضرورت پڑتی ہے. ہم آپ کے سامنے یہ مسئلہ بیان کرنا چاہیں گے. شہر بنگلور ہی کی ایک خاتون کا مسئلہ ہمارے سامنے آیا. خاتون کسی صورت نکاح کرنے کے لیے تیار نہیں تھی، کسی صورت تیار نہیں تھی. شوہر کا انتقال ہوا تھا، دو بچے تھے، ان کے والد نے آ کے کہا کہ ہماری بچی کو سمجھائیے، ہم نے بات کی تو بالکل تیار نہیں تھی وہ خاتون. لیکن اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ چھ ماہ سال کے بعد تقریباً اس کے بچے پر، اس خاتون کے بچے پہ جس قسم کے اثرات، ایک قسم کی چپی بچے کو لگ گئی ہے، کسی سے بات نہیں کرتا ہے، کسی کے ساتھ کھیلتا نہیں ہے. وہ جو باپ کی شفقت کا باب ہے، ماں تو پورا پیار دے رہی ہے لیکن باپ کی شفقت کا جو حصہ ہے اس بچے کو وہ نہیں مل رہا ہے، اس بچے کو وہ چیز نہیں مل رہی. ہم نے دوبارہ ان کے والد کے کہنے پہ، خاتون کے والد کے کہنے پہ، ان کے والد کے ساتھ بیٹھ کر ہم نے سمجھایا بات کی، اور اللہ کا فضل و کرم، خود کے لیے تیار نہیں ہوئی تھی، بچوں کے لیے اس خاتون تیار ہوئی، اور آج اللہ کا فضل و کرم ہے کہ دوسرے نکاح کے بعد اس کے بچے اس کی نگرانی میں بڑے پرسکون انداز میں پرورش پا رہے ہیں. تو یہ جو مسائل ہیں یہ بڑے نازک ہوا کرتے ہیں، جذباتیت کے ساتھ حل نہیں کیے جاتے. تو جو خواتین اللہ نہ کرے ایسی کسی مصیبت آزمائش سے دوچار ہو جاتی ہیں، ان کو یہ مسئلہ سمجھنا چاہیے کہ اسلامی شریعت میں ایسا رہنے کی کوئی فضیلت ثابت نہیں. ہر حدیثیں ہیں لیکن ضعیف ہیں، ثابت نہیں. اس لیے کوئی خاتون یہ نہ کہے کہ میں بہادری دکھاؤں گی، میں ہمت دکھاؤں گی، میں حوصلہ دکھاؤں گی، میں شادی نہیں کروں گی. یہ فیصلہ نہ لیں، اس لیے کہ ہمارے سماج کے حالات مسائل ایسے ہیں کہ اس عورت کے ساتھ ایک مرد کا سہارے کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. لیکن وہیں یہ بھی ایک بات اپنی جگہ پہ ہے، اگر کوئی خاتون ایک اچھی عمر کے بعد، مثال کے طور پہ 40-45 کے لگ بھگ عمر میں انتقال کر گیا ہے شوہر، اس کے لیے بھی یہی مسائل ہیں، لیکن وہ خاتون سمجھتی ہے کہ میرے پاس مالی اعتبار سے اور دوسرے اعتبار سے اتنی ساری چیزیں ہیں کہ اب مجھے شادی کی ضرورت نہیں، سارے مسائل میں بچوں کے خود سنبھال سکتی ہوں، اور وہ خاتون اگر ایسے بچوں کے لیے ہی کرتی ہے تو یہ بچوں کے ساتھ اس کا حسن سلوک سمجھا جائے گا. لیکن فرق یاد رکھیے کہ ایک چیز ہے کہ بچوں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کے نام پر خود کا نقصان کر لینا، یہ وقتی طور پر ایک جذباتی قربانی ہو سکتی ہے، لیکن اگر یہ کئی مسائل اگر جنم دینے والا اقدام بن جائے، یہ اسٹیپ آپ کی زندگی میں کئی ایک قسم کے بگاڑ پیدا کر سکتا ہو، تو آپ کو ایسا اسٹیپ لینے کی ضرورت نہیں، شریعت کی نظر میں ایسا کوئی فیصلہ پسندیدہ نہیں. لیکن اگر آپ کی زندگی میں کوئی ایسا فیصلہ اثر نہیں ہوگا، آپ کو واقعی معنوں میں اطمینان ہے اور قرائن سے آدمی اندازہ لگا سکتا ہے، تب پھر کوئی خاتون اگر بچوں کی تربیت کرتی ہے تو یہ بچوں کے ساتھ اس کے حسن سلوک کا باب ہے، اور ایسا کرنے والی خاتون کی یہ فضیلتیں نہیں لیکن بچوں کے ساتھ حسن سلوک کی جو عام فضیلتیں ہیں، ان فضیلتوں کی وہ حقدار ہو سکتی ہے. تو اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک ہی حدیث ذکر نقل کی ہے، وہ روایت ضعیف ہے، اس وجہ سے فضیلت تو یہ ثابت نہیں. لیکن مسئلے کی تفصیل یہ ہے کہ عورت اپنے حالات کے اعتبار سے صحیح فیصلہ لے، اور اکثر ہونا یہ چاہیے کہ ایسے موقع پر فیصلہ خود کا لینے سے زیادہ ایسے کسی آدمی سے مشورہ کیجئے جس کے اندر دو خوبیاں ہونی چاہیے. ایک تو یہ کہ اس کے اندر معاملے کو سمجھ کر صحیح مشورہ فیصلہ دینے کی صلاحیت ہونی چاہیے، اور دوسری چیز وہ آپ کا خیرخواہ بھی ہونا چاہیے. مشورہ دینے کی صلاحیت اس کے اندر نہیں، معاملات کو سمجھ کر صحیح مشورہ دینے کی صلاحیت نہیں ہے، وہ آپ کا خیر خواہ ہو کر بھی آپ کے حق میں صحیح فیصلہ نہیں دے گا. اور اگر اس کے اندر فیصلہ دینے کی صلاحیت ہے لیکن آپ کا خیر خواہ نہیں ہے، اللہ نہ کرے ہو سکتا ہے آپ کو کوئی غلط مشورہ بھی دے دے. تو جس سے آپ مشورہ کریں اس کے اندر دو خوبیاں یہ ہونی چاہیے، ایک تو یہ کہ جو مسئلے جس سلسلے میں آپ مشورہ کر رہے ہیں اس مسئلے میں مشورہ دینے کی اہلیت اور قدرت اس کے اندر ہو، اور دوسری چیز یہ ہے کہ وہ آپ کا خیر خواہ ہو. ایسے کسی آدمی سے یا ایسی کسی خاتون سے آپ مشورہ کریں، اس لیے کہ کہا جاتا ہے کہ ما ندم من استشار، کہتے ہیں وہ آدمی کبھی شرمندہ نہیں ہوتا جو لوگوں سے مشورہ کر کے کام کرتا ہے. اور شریعت میں مشورے کی فضیلت تو آئی ہوئی ہے. اپنی رائے سے بہتر یہ ہے کہ اپنی رائے کے ساتھ ایک دوسرے آدمی کی رائے کو ملا کر فیصلہ کیا جائے. مختصر یہ ہے کہ ہمارا آپ کے خاندان قبیلے میں اگر ایسا کوئی واقعہ حادثہ پیش آ جائے کہ کسی خاتون کے شوہر کا انتقال ہو جائے اور اس کے چھوٹے بچے رہیں،
تو اس کے حق میں بہتر طریقہ کیا ہے؟ اس کے حق میں بہتر طریقہ یہ ہے کہ وہ مشورے کے بعد صحیح فیصلہ کرے کہ اس کے لیے دوسرا نکاح کر لینا بہتر ہے، اور غالب مسائل اکثر صورتحال یہی ہوگی کہ اس کے حق میں دوسرا نکاح کر لینا بہتر ہے، اور اگر وہ اپنے شوہر کے اپنے بچوں کے ساتھ پہلے شوہر کے بچوں کے ساتھ باقی زندگی نکالنا چاہتی ہے تو بھی اگر مشورہ کر کے وہی صحیح لگے تو ایسا کر سکتی ہے، ناجائز اور حرام تو نہیں ہے۔ تو یہ اس باب کے کچھ مسائل تھے جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے اس عنوان سے جڑے ہوئے ہیں۔ اگلا باب اور اگلا عنوان جو الادب المفرد کی اس کتاب میں امام بخاری نے مقرر کیا، باب ادب الیتیم۔ قال الامام البخاری رحمہ اللہ باب ادب الیتیم، باب یتیم کو ادب سکھانے کا بیان، یتیم کو ادب سکھانے کا بیان۔ یہاں یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ اگر آپ یہ فیصلہ لیتی ہیں، آپ یہ فیصلہ لیتی ہیں کہ آپ اپنے بچوں کی خود کفیل رہیں گی، خود ذمہ دار رہیں گی، خود دیکھ بھال کریں گی، تو کبھی ایسا نہ ہونے پائے کہ جیسے بسا اوقات بعض مائیں کیا کرتی ہیں، یہ محسوس کرتی ہیں کہ یہ بچے یتیم ہیں، اور بچوں کو یتیم سمجھ کر تربیت کے لیے جو واجبی مار یا واجبی سختی کرنی چاہیے وہ سختی بھی نہیں کرتی ہیں۔ ایسا ہوتا ہے، بچہ شرارت کر رہا ہے، بچہ بسا اوقات جو ہے شرارت پہ حد سے زیادہ نکلتے جا رہا ہے، بسا اوقات غلط حرکتیں کر رہا ہے، بسا اوقات بستی محلے کے بعد ایسے لڑکوں کے ساتھ اس کے تعلقات یا خواتین لڑکیوں کے ساتھ تعلقات کہ جن کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے ملنے کی وجہ سے اس بچے کے اخلاق کے بگڑنے کا ڈر ہے۔ سب کچھ ہوتا ہے، لیکن کیا ہوتا ہے، ہمارے پاس ایک ضابطہ ہے، نہیں وہ بچہ یتیم ہے، اس کا لحاظ کرنا چاہیے۔ تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ یہ باپ بتانا چاہ رہے ہیں کہ باپ کا اصل یہ کردار ہوتا ہے تربیت کے سلسلے میں، وہ سختی، وہ گرمی، وہ دکھانا، یہ سب باپ کا کردار ہوتا ہے۔ لیکن اگر کوئی خاتون یہ فیصلہ لیتی ہے کہ میں اپنے بچوں کی کفالت خود کروں گی، میں اپنے بچوں کی دیکھ بھال کروں گی، میں اپنے بچوں کو کسی اور کے حوالے نہیں کروں گی، تو اسے اس کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ وہ بچے یتیم ضرور ہیں لیکن ادب سکھائے جانے کے ویسے ہی مستحق ہیں جیسے وہ بچے جن کا باپ ان کے سر پہ باحیات رہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا ایک اثر نقل کیا، ایک قول نقل کیا، حضرت عائشہ کا ایک قول نقل کیا ہے جو صحیح سند کے ساتھ حضرت عائشہ سے مروی ہے۔ شمیسہ عتکیہ ایک تابعیہ ہیں، وہ کہتی ہیں ذکر ادب الیتیم عند عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، کہتی ہیں کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے سامنے یہ موضوع چھیڑا، اس موضوع پہ بات چیت ہوئی کہ کیا یتیم بچے کو ادب سکھانا چاہیے، ادب سکھانے کے لیے اس پہ سختی ہونی چاہیے، ادب سکھانے کے لیے اس کے ساتھ کوئی نرم گرم معاملہ ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا ہے۔ یہ گفتگو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے سامنے چھیڑی۔ فقالت، تو مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا انی لاضرب الیتیم حتی ینبسط، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں تو یتیم کو مارتی ہوں، یعنی ضرورت پڑنے پر میں تو اسے مارتی بھی ہوں، حتی ینبسط، تاکہ وہ منضبط رہے، اپنے حدود میں رہے، اپنی جو ہے حد کو پہچان کر معاملات کرنے کا سلیقہ سیکھ لے۔ مطلب یہ ہے کہ اس کو ادب سکھانے کے لیے اور اس کی تربیت کے لیے، اس کی صحیح نشو نما کے لیے، صحیح پرورش کے لیے میں بچے کو مارنے سے بھی پیچھے نہیں ہٹتی۔ یہ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اثر ہے، ان کا قول ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں یہ باب متعین کر کے مسئلہ بتایا ہے آپ کو اور مجھ کو کہ اس مسئلے کو یاد رکھیں کہ بچہ گرچہ یتیم ہے اور یتیم ہونے کے اعتبار سے عام جو ہمارا سلوک ہوگا وہ شفقت کا ہوگا، مہربانی کا ہوگا، حسن سلوک کا ہوگا، نرمی کا ہوگا، اس بچے کے ساتھ ہمدردی کا ہوگا، اس کے اوپر خصوصی رعایت کا ہوگا، سب کچھ ہوگا۔ لیکن جہاں تربیت کے لیے اس کو آنکھ دکھانا ہے یا اس کو جو ہے ذرا ڈانٹنا ڈپٹنا ہے یا کبھی ضرورت پڑے تو ہلکی سی مار مارنا، یہ سب چیزیں اس میں جھجکنا نہیں چاہیے، یہ دونوں چیزیں ساتھ میں چلنی چاہیے۔ ایک تو ہے نرمی، حسن سلوک، ساری چیزیں، یہی ایک یتیم کا اصل حق ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ آدمی یتیم ہونے کا مطلب بچے کے سلسلے میں یہ اسٹینڈ لے لے، یہ موقف اختیار کر لے کہ نہیں اس بچے پہ کبھی میں ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا۔ نہیں، بچہ اگر مؤدب ہے اللہ کا فضل و کرم ہے، کبھی مت اٹھائیے ہاتھ زندگی میں۔ لیکن اگر بچے کی تربیت اس بات کا تقاضا کرتی ہے
کہ اس کو ڈانٹا جائے، اس کو کبھی آنکھ دکھائی جائے، کبھی زور سے بات کی جائے، اور کبھی جو ہے ہلکی پھلکی مار بھی ماری جائے تاکہ وہ مؤدب رہے، وہ اپنے ادب کے دائرے میں رہے۔ اگر ایسا کچھ کرنے کی ضرورت پیش آتی ہے تو ایسا کرنے میں جھجکنا نہیں چاہیے، بالخصوص وہ مائیں، بالخصوص وہ مائیں جو مائیں یہ فیصلہ لیتی ہیں کہ ہم شوہر کے بعد، شوہر کے انتقال کے بعد خود اپنے بچوں کی دیکھ بھال کریں گی، خود اپنے بچوں کی نگرانی کریں گی۔ ان کو چاہیے کہ شریعت اسلامیہ کے اس ادب کو، مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سکھائے ہوئے اس ادب کو یاد رکھیں کہ ان کو بچوں کی تربیت کے لیے ہاتھ اٹھانے یا آواز اونچی کرنے یا بسا اوقات اچھے انداز سے سمجھانے وغیرہ، ان سب چیزوں میں کسی قسم کا تردد نہیں کرنا چاہیے، کسی قسم کا پس و پیش نہیں کرنا چاہیے۔ یہ دوسرا باب ہے جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے مقرر کیا ہے۔ اس کے بعد تیسرا باب جو اس کتاب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا، جو آج ہم تیسرا باب پڑھنے جا رہے ہیں، وہ ہے باب فضل من مات له الولد، باب اس مرد یا اس عورت کی فضیلت کا بیان، اس مرد یا اس عورت کی فضیلت کا بیان، اس مرد یا اس عورت کی فضیلت کا بیان جس کا بچہ بچپن میں ہی انتقال کر جائے۔ اب تک امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو ابواب مقرر کیے تھے وہ ابواب ایسے تھے جس میں بچہ ہے، چھوٹا ہے، لیکن اس کے باپ کا انتقال کر گیا یا اس کی ماں کا انتقال کر گیا، جیسے ایک باب گزرا ہمارے سامنے، باپ کا انتقال کا ہو گیا ہے یا ماں کا انتقال ہو گیا، اب اس بچے کے لیے کفالت کی بھی ضرورت ہے، اس کے ساتھ دل جوئی کی، اس کی دل رکھنے کی بھی ضرورت ہے۔ تفصیل سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اسلامی شریعت کے آداب بتائے۔ اب یہاں الٹا معاملہ ہے، شوہر یا بیوی یعنی ماں اور باپ وہ باحیات ہیں لیکن ان کا بچہ جو ہے انتقال کر جائے، الٹی بات، معاملہ الٹا اگر ہو جائے تو، بات یتیمی کی چل رہی تھی، اب یتیمی کا معاملہ نہ ہو کر بچے بچپن میں انتقال کر جائیں، بلوغت سے پہلے چھوٹے بچے اگر فوت ہو جائیں، تو پھر ایسے والدین کی فضیلت کیا ہے، ایسے باپ کی فضیلت کیا ہے، ایسی ماں کی فضیلت کیا ہے؟ اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کئی حدیثیں روایت کی ہیں۔ پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں جو روایتیں آئی ہیں ان میں سے کئی روایتیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں نقل کی ہیں۔ فضیلت جو آئی ہے وہ یہ کہ اللہ کے نبی نے فرمایا جس آدمی کے تین بچے انتقال کر جائیں، ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک، تین بچے بلوغت کو پہنچنے سے پہلے انتقال کر جائیں اور وہ آدمی اس پر صبر کر لے، اس پہ صبر کر لے اور اللہ تعالیٰ کا فیصلہ سمجھ کر اس پر جو ہے خاموشی اختیار کر لے، تو کیا ہوگا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا ایسے آدمی کو جہنم کی آگ چھوئے گی بھی نہیں، ایسے آدمی کو جہنم کی آگ ٹچ بھی نہیں کرے گی، یہی الفاظ لا تمسہ النار اللہ کے نبی نے کہا، اس کو جہنم کی آگ ٹچ بھی نہیں کرے گی۔ مختلف روایتیں ہیں، آگے آپ کے سامنے پڑھ کر ترجمہ کروں گا۔ صحابہ میں سے بعض نے پوچھا، صحابہ میں سے بعض نے پوچھا اللہ کے نبی آپ نے تین کی فضیلت بیان فرمائی، اگر کسی بچے کے، کسی آدمی کے دو بچے انتقال کر گئے ہوں، ہوا کیا تھا، جن صحابی نے پوچھا یا جس خاتون نے پوچھا اس کے دو بچے انتقال کر گئے، اس نے یہ دیکھا کہ تین والے کو تو فضیلت سنائی جا رہی ہے، میں دو والی ہوں یا دو والا ہوں، میرے لیے بھی فضیلت ہے کہ اللہ کے نبی سے پوچھا، اللہ کے نبی اگر کسی کے دو بچے انتقال کر گئے ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر دو بچے انتقال کر گئے اور اس پر وہ صبر کرے گا اس کو بھی یہی فضیلت حاصل ہے، اس کو بھی یہی فضیلت حاصل ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی کوئی روایت نہیں آئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک بچے کے بارے میں پوچھا گیا ہو، اللہ کے نبی سے ایک بچے کے سلسلے میں پوچھا گیا ہو دو کے بعد پھر ایک کے بارے میں، لیکن ایک روایت میں ہے کہ صحابی سے لوگوں نے پوچھا کہ آپ کو کیا لگتا ہے اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ پوچھا جاتا ہے اللہ کے نبی اگر کسی ایک کا، کسی کا ایک بچہ بھی انتقال کر گیا ہو تو کیا اسے بھی یہ فضیلت ملے گی، تو اللہ کے نبی کیا یہی جواب دیتے؟ صحابی رسول نے کہا کہ میرا تو خیال ہے کہ اللہ کے نبی تب بھی یہی کہتے کہ ہاں ایک بچے والے کو بھی وہی فضیلت حاصل ہے۔ تو یہاں سوالات آئے وہاں کہیں اس کی فضیلت نہیں، اس کا ذکر نہیں آیا کہ اللہ کے نبی سے ایک کے بارے میں پوچھا گیا اور آپ نے جواب دیا ہو، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دوسری بعض احادیث ہیں جن میں اس کی صراحت آئی ہے کہ ایک بچہ بھی اگر، ایک بچہ بھی اگر انتقال کر جائے اور وہ بندہ اس پہ صبر کر لے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میں اپنے کسی بندے کے بہت ہی قریبی اخذ تو صفیہ ہو، اگر اس کے بہت ہی دل کے ٹکڑے کو لے لوں یا اس کے جو ہے خاص بندے کو میں اٹھا لوں
اور وہ صبر کرتا ہے تو ایسے صبر کرنے والے کے لیے میرے پاس جنت کے علاوہ اور کوئی بدلہ نہیں. معلوم یہ ہوا کہ تین بچے یا دو بچے یا ایک بچہ ہی کیوں نہ ہو, اگر کسی کا انتقال کر جاتا ہے پھر وہ خاتون یا وہ مرد یا دونوں کے دونوں والدین اس پہ صبر کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے اس فیصلے پہ راضی رہتے ہیں, تکلیف ہوتی ہے رو لیتے ہیں, ذرا سا غم اپنے دل کے اندر جو ہے رہتا ہے اس کو سنبھال لیتے ہیں, لیکن صبر کر کے رہتے ہیں, شکایت نہیں کرتے ہیں, ناراضگی نہیں جتلاتے ہیں, چیختے چلاتے نہیں ہیں, اللہ تعالیٰ کے اس فیصلے کو قبول کرتے ہیں, تب پھر اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اتنا بڑا اجر دیں گے کہ جہنم کی آگ ان لوگوں کو چھوئے گی تک نہیں. بہت بڑی فضیلت ہے. اب جو اس سلسلے میں حدیثیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کی, کئی حدیثیں ہیں, ایک ایک حدیث کر کے میں آپ کے سامنے پڑھ لوں. پہلی حدیث صحیح سند کے ساتھ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا يموت لأحد من المسلمين ثلاثة من الولد فتمسه النار إلا تحلة القسم. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایسا کبھی نہیں ہوگا کہ کسی بندے کے تین بچے انتقال کر جائیں اور پھر اسے جہنم چھو لے جائے, جہنم کی آگ اسے ٹچ کر لے جائے, ایسا ہو ہی نہیں سکتا. إلا تحلة القسم, ہاں قسم کو پورا کرنے کے حد تک اللہ تبارک و تعالی وہ جہنم تک لے جائیں گے. یہ کیا مسئلہ ہے؟ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں یہ بات بیان فرمائی, کہا وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا. اللہ تبارک و تعالی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جتنے بھی انسان ہیں وہ جنتی بھی ہیں تو جہنم کے پاس سے ہو کر گزریں گے, جہنم پر سے گزریں گے. یہ جہنم پر سے کیوں گزریں گے؟ سزا دلوانے کے لیے نہیں, ان کو دکھانے بتلانے کے لیے کہ تم نیک ہوئے تو اللہ نے جنت میں بھیجا, اگر تم نیک نہ ہوتے تو یہ جو ہے تمہیں اس جہنم میں بھیجا جاتا. اللہ نے یہ قسم کھائی ہے, یہ اللہ نے طے کیا ہے کہ ہر بندے کو اللہ تعالیٰ جہنم کے پاس سے ہے جہنم پر سے گزار کر جنت میں بھیجیں گے. تو یہ جو قسم ہے اللہ تعالیٰ کی, اس قسم کو پورا کرنے کے لیے جو لے جایا جائے گا بس اتنا ہی, اس کے علاوہ عذاب دینے, سزا دینے, اسے اس کے گناہوں کی سزا دینے کے لیے اللہ تعالیٰ نہیں لے جائیں گے. مطلب کیا ہوا؟ ایک بندے کے پاس اگر گناہ ہیں لیکن اس کا بچہ طبیعی طور پہ فطری طور پر بچپن میں بلوغت سے پہلے انتقال کر جائے تو ایک بچہ یا دو بچے یا تین بچے یہ جو ہے, یا بچہ ہو یا بچیاں ہوں, لڑکے یا لڑکیاں جو بھی ہوں, یہ آدمی کے گناہوں کا کفارہ بنا دیے جاتے ہیں. یہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی روایت کردہ پہلی حدیث ہے. اس باب کی جو دوسری حدیث ہے وہ بھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی سے مروی ہے, اور اس کی حدیث بھی صحیح, اس کی سند بھی صحیح ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ صحیح سند سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا کہ امرأۃ اتت النبی صلی اللہ علیہ وسلم بصبی فقالت, ایک خاتون اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنا ایک بچہ لے کر آئی اور اس نے اللہ کے نبی سے کہا ادعو له فقد دفنت ثلاثۃ, اے اللہ کے نبی اس کے لیے دعا فرما دیجئے اس لیے کہ اس سے پہلے تین تین بچے میرے پیدا ہوئے اور تینوں انتقال کر چکے اور تینوں کو میں دفن کر چکی ہوں, یعنی تین ایک بعد دیگرے میرے بچے ایک کے بعد ایک انتقال کر گئے ہیں, اب اس کے لیے دعا کر دیجئے کہ اللہ تعالیٰ اس کو زندہ رکھ دے, آپ اس بچے کے لیے دعا فرما دیجئے. فقال, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا احتضرت بحضار شدید من النار, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم یہ بات جان لو کہ تم نے اپنے اور جہنم کے درمیان بڑی زبردست رکاوٹ پیدا کر لی ہے, اپنے اور جہنم کے درمیان تم نے زبردست رکاوٹ گویا پیدا کر لی ہے. مطلب کیا؟ تمہارے تین تین بچے جو بچپن میں انتقال کر گئے وہ تمہارے اور جہنم کے درمیان رکاوٹ بن گئے ہیں. جو مسئلہ ہے وہ مسئلہ معلوم ہوا کہ ایسے صبر کرنے والی خاتون کو کتنا بڑا اجر اللہ تعالیٰ دیں گے. لیکن وہی یہاں دو باتیں اور میں بتانا چاہوں گا اس حدیث سے خاص طور پر. آج ہوتا کیا ہے, دیکھیے آپ کسی خاتون کے بچے کے انتقال کے بعد, کسی آدمی کے انتقال کے بعد آپ اسے نصیحت کریں گے تو اس کو لگتا یہ ہے, کہیں نہ کہیں محسوس ہوتا ہے کہ بچہ میرا گیا ہے تمہیں کیا پتہ ہے, محسوس ہوتا ہے. آپ نصیحت کیجئے, اس کے دل میں یہ بات آتی ہے, دماغ میں یہ بات آتی ہے کہ بچہ تو میرا گیا, مجھے پتہ ہے مجھ پہ کیا گزر رہی ہے, کہنے والوں کو کیا ہے نصیحت کریں گے. ایسی خواتین کو, ایسے لوگوں کو سیرت کی یا تاریخ کی یا احادیث میں آئی ہوئی یہ مثالیں یاد رکھنی چاہیے. اللہ نہ کرے اگر آپ کا ایک بچہ غائب ہوا, یہاں تین تین ہیں جن کے بچے جو ہیں, خیر یہ تین بچوں کو دفن کر چکی ہوں, اب ڈر ہے کہ کہیں چوتھا بھی نہ چلا جائے, دعا کر دیجئے.
یہ سبق لینا چاہیے خواتین. اور دوسرا جو سبق ہے وہ یہ کہ اکثر ہوتا یہ ہے کہ بندے پہ جب مصیبتیں بہت زیادہ ہوتی ہیں تو کہیں نہ کہیں وہ ایک شکایت کا جذبہ اور ہمیشہ یہی نظر ہوتی ہے کہ میری زندگی میں تکلیفیں بہت ہیں. مشکل وقت میں مشکل کو آسان کرنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ اسی مشکل کا جو روشن پہلو ہوتا ہے, اسی مشکل کا جو بہتر پہلو ہوتا ہے, آدمی کو اس طرف دیکھنا چاہیے. اس طرف دیکھنے سے مشکل آسان ہو جاتی ہے. اب دیکھیں اس خاتون نے آ کر کہا تین تین بچے انتقال کر چکے, میں نے دفنائے ہیں تین تین بچے اپنے ہاتھوں سے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خاتون کو کیا کیا, اس کو اسی مصیبت کا دوسرا پہلو دکھایا کہ تم یہ دیکھ رہی ہو کہ تمہارے تین بچے فوت ہو گئے, بڑی مصیبت تھی, لیکن تم یہ نہیں دیکھ رہی ہو کہ تین تین رکاوٹیں تم نے جہنم میں اور جہنم کے اور اپنے درمیان تم نے کھڑی کر لی. تو یہ بھی ایک سبق اس حدیث سے ملتا ہے کہ کبھی کبھار آدمی کو ہمیشہ ہونا چاہیے کہ مصیبت سے آدمی پناہ مانگے, لیکن مصیبت آ جاتی ہے, مبتلا ہو جاتا ہے, تو اس مصیبت کا جو منفی پہلو نگیٹو جو پہلو ہوتا ہے اس کے ساتھ ساتھ آدمی کو اس کا پازیٹیو جو پہلو ہو سکتا ہے, اس کا جو مثبت پہلو ہو سکتا ہے, اس طرف بھی آدمی کو نظر رکھنی چاہیے کہ اس کے ذریعے آدمی کو اس مصیبت کو جھیلنے میں بڑی مدد ملتی ہے. یہ اس حدیث سے ملنے والا ایک اور سبق ہے. اگلی حدیث جو اس روایت باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کی ہے, خالد عبسی کہتے ہیں, یہ تابعی ہیں, کہتے ہیں کہ ما تبن لی فوجدت علیہ وجدا شدیدا, میرا ایک بچہ انتقال کر گیا تو مجھے بہت زیادہ غم ہوا, بہت شدید غم سے میں دوچار ہوا. فقلت یا ابا ہریرہ, تو میں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ ما سمعت من النبی صلی اللہ علیہ وسلم شیئا تسخی به انفسنا عن موتنا, کہا کہ اے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کیا آپ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی ایسی حدیث نہیں سنی کہ جس حدیث کو سنا کر ہمارے انتقال کر جانے والے بچے کا غم ہم سے ہلکا کر سکیں, کچھ تسلی ہمیں دے سکیں؟ آپ نے کوئی ایسی حدیث سنی ہے جس کے سننے سنانے سے ہمارا یہ غم ہم سے ہلکا ہو سکے؟ قال سمعت من النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا, صغارکم دعامیس اہل الجنہ, تمہارے بچے جنت میں بھاگنے دوڑنے والے ہیں, تمہارے جو چھوٹے چھوٹے بچے انتقال کر جاتے ہیں وہ جنت کے ایسے رہائشی ہیں, ایسے باسی ہیں جو کبھی جنت سے نہیں نکلیں گے بلکہ ہمیشہ جنت ہی میں کھیلتے کودتے رہیں گے. دعامیس, دعموس کہتے ہیں عربی زبان میں, ایک ایسا جو ہے کیڑا جو پانی میں رہتا ہے, پانی سے کبھی باہر نہیں نکلتا. تو یہاں دعامیس الجنہ کہنے کا مطلب یہ کہ جنت کا ایسے جنت میں رہیں گے کہ جنت سے کبھی نہیں نکلیں گے, اور یہ بھی مطلب ہے کہ جس طرح وہ پانی میں گھومتا رہتا ہر جگہ پہ, تمہارے بچے ہمیشہ جو ہے گھومتے پھرتے رہیں گے جنت میں. یہیں سے علماء نے مسئلہ لکھا ہے کہ اگر کسی مسلمان کا بچہ انتقال کر جاتا ہے تو بغیر کسی اختلاف کے وہ جنتی بچہ ہے, یہی جو ہے اس مسئلے میں صحیح قول ہے. باقی یہ مسئلہ کہ کفار کے بچوں کا کیا حکم ہے, اس سے پہلے ہم لوگ درس کے اندر تفصیل سے اس پہ بات کر چکے ہیں. باپ کی جو اگلی حدیث ہے, حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحیح سند کے ساتھ حسن درجے کی روایت ہے, کہتے ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا, من مات له ثلاثة من الولد فاحتسبهم دخل الجنہ, جس آدمی کے تین بچے انتقال کر جائے اور پھر وہ اللہ کے پاس اجر کی امید رکھے تو ایسا بندہ جنت میں داخل ہو جائے گا. قلنا یا رسول اللہ و اثنان, حضرت جابر کہتے ہیں کہ ہم نے پوچھا اللہ کے نبی اگر کسی کے دو بچے انتقال کر گئے, قال واثنان, اللہ کے نبی نے کہا اگر دو بھی انتقال کر جائے تب بھی. قلت لجابر, کہتے ہیں محمود ابن لبید جنہوں نے یہ حضرت جابر سے روایت کی, چھوٹے صحابی محمود ابن لبید, کہتے ہیں کہ میں نے جابر سے کہا کہ واللہ ارا لو قلتم واحد لقال, اے جابر کیا خیال ہے آپ کا, اگر آپ نے یہ پوچھا ہوتا کہ اللہ کے نبی کیا ایک بچے کی وفات پر بھی یہ فضیلت ہوتی تو کیا اللہ کے نبی یہی کہتے ہیں؟ قال جبرائیل, حضرت جابر نے جواب دیا, وانا اظنه والله, کہا کہ جیسا تمہارا خیال ہے کہ اللہ کے نبی ایک بچے کے لیے بھی یہی فضیلت سناتے, میرا بھی یہی خیال ہے کہ ایک بچے کے انتقال پر اللہ کے نبی یہی فضیلت سناتے. تو اس باب میں اور کئی حدیثیں ہیں, ان میں سے کچھ حدیثیں ہم نے سمجھیے تین حدیثیں اس باب کی ہم نے پڑھی, باقی حدیثیں انشاءاللہ اگلے درس میں شروع میں ہم لوگ مکمل کریں گے, اور مکمل کر کے پھر انشاءاللہ
اگلے باب کی طرف بڑھیں گے. اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو جو باتیں ہم سنتے ہیں, سمجھتے ہیں, پڑھتے ہیں, اللہ تعالیٰ پڑھنے سننے سمجھنے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق ہم سب کو نصیب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.